وقت مقرر کریں سیٹ دا ٹائم سیٹ دا ٹائم وقت پر آنا کمانڈ ٹائم اور کچھ نہیں nothing else گڑبڑ مت کرو ڈونٹ مس اپ میری طرف دیکھو لک ایٹ می پریشان نہ ہو ڈونٹ بی اپسیٹ میں سمجھ سکتا ہوں آئی کین انڈرسٹینڈ ہمیشہ اچھے لگو آلویز لک گڈ اپنا ہنر دکھاؤ شو یور ٹیلنٹ